السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حکیم علی فیصل بات کر رہا ہوں، جڑا والا فیصل عباس سے، یوٹیوب چینل ہے خیرات الحکمت لیب اور فیس بک پیج ہے خیرات الحکمت لیب اور ہربل لائف کے، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ سب دوستوں سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ تمام تر ویڈیو علمی اور دوا سازی کی آپ کو وقتاً فوقتاً ملتی رہے۔ ایک بہت ہی زبردست نسخہ ہے آج کے دور میں جس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، یہ اکسیر جگر کے نام سے میں ایک شربت تیار کرتا ہوں جو انتہائی زبردست مصفی خون ہے، خون کو صاف کرنے کے لیے بہت زبردست ہے۔ تو اس کے مکمل نسخہ اور طریقہ کار میں ڈسکرپشن میں بتا بھی دوں گا، اور جیسے ویڈیو سے آپ کو ظاہر ہو بھی رہا ہے کہ جس طریقے سے یہ شربت تیار کرنا ہے، جڑی بوٹیوں کے 8 گنا پانی اس میں ڈال کے تو اس کو 2 دن کے لیے رکھیں اور پھر اس کو ابالنا شروع کر دیں، اور جب آدھا پانی رہ جائے تو پھون لیں، جڑی بوٹیوں کو سائڈ پہ کر دیں اور پھر اس کا معروف طریقے سے جو شربت تیار کرتے ہوتے ہیں اس کو تیار کر لیں۔ ہیپاٹائٹس اے، بی، سی، سورائسس، جلدی امراض، خونی امراض، پھوڑے، پھنسیاں، چہرے کے جو مسائل ہیں یا پھر جلد میں کسی بھی حصے کے مسائل ہیں، ایون کہ ایچ آئی وی تک، یہ بہت ہی زبردست قسم کا کام کرتا ہے۔ تو شوگر والے پیشنٹ جون سے ہیں وہ اس میں شوگر استعمال نہ کریں، اور جو دوسرے ریگولر پیشنٹ ہیں کسی قسم کے بھی تو ان کے لیے یہ بہت ہی زبردست ہے اور اس کو استعمال کر سکتے ہیں، بڑا آسان سا ہی طریقہ ہے، گھر میں بھی تیار کر سکتے ہیں۔ آج کل کے دور میں جس کو دیکھے ہر دوسرا پیشنٹ جو جگر کا مریض ہے، جس کی وجہ سے قبض کی شکایت ہے، قبض ہوتی ہے، دائمی قبض ہوتی ہے، یہ جگر کو بہترین طریقے سے صاف کر کے جو مختلف قسم کی چکنائیاں ہیں، ایل ڈی ایل، ایچ ڈی ایل، ہاں جی، کولیسٹرول، یورک ایسڈ، اس کے اوپر بھی بہت ہی یہ زبردست طریقے سے کام کرتا ہے۔ تو اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ 2 چمچ جو ہے ایک گلاس پانی کے اندر دن میں 3 مرتبہ استعمال کرنے ہوتے بعد از غذا۔ تو تھوڑا سا کڑوا ہے، ٹیسٹ تھوڑا سا کڑوا ہے، لیکن یہ بہت ہی زبردست کام کرتا ہے اور جگر کی صفائی کرتا ہے، اور جگر جب ٹھیک تندرست ہو جاتا ہے تو جسم کے تمام جسمانی مسائل بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اجازت دیجیے، حکیم علی فیصل، جڑا والا فیصلہ باد، اللہ حافظ۔